بس بھائی میرے عزیزوں، دیکھو کوئی دکانوں پہ محنت میں لگا ہوا ہے، کوئی زمینوں پہ محنت میں لگا ہوا ہے، کوئی سونا حاصل کرنے میں محنت میں لگا ہوا ہے، کوئی ملکوں پہ قبضہ کرنے میں محنت لگا ہوا، کوئی صدر بننے میں محنت لگا، یہ سب اپنی حیثیتوں کو گرا رہے ہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، یہ دوستوں نے نقصان ہوگا. ہم یہ بات عرض کر رہے ہیں کہ جس اللہ پاک نے اس کے نام ہمیں پیدا فرمایا، بس ہم جو ہے اس کو وہ کیا چاہتا اس کو پورا کریں گے. ہم دکانوں کو نہیں دیکھیں گے، سمجھے، اپنے جیسے انسانوں کو نہیں دیکھیں گے، بلکہ کس کو دیکھیں؟ اللہ کو دیکھیں گے. اسی لیے ہم نے کہا لا الہ الا اللہ کسی سے نہیں ہوتا، اللہ سے ہوتا. ابو جہل کہنے لگا کہ جب بارش کی ضرورت ہوتی ہے تو بارش کے بت کی پوجا کرتے ہیں، بیماری کی صحت میں ضرورت ہوتی ہے تو بیماری کے بت کی پوجا کرتے ہیں، اور جنگ میں فتح کی ضرورت ہوتی ہے تو جنگ کے بت کی پوجا کرتے ہیں. تو ایک اللہ سب کر دے گا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایک اللہ سب کچھ کر دے گا. بھائی میرے عزیزوں، دیکھو اللہ پاک نے اپنے ایک حکم سے ساتوں آسمان بنائے. یہ اس وقت جو دنیا ہے ساتوں آسمانوں سے فائدہ اٹھانے کے اوپر اپنی قوت کو خرچ کر کے ضائع کرنے میں لگے ہوئے. جس اللہ پاک نے بنایا ہے اس پاک ذات سے فائدہ اٹھانے میں نہیں لگے ہوئے، کہ وہ پاک ذات اس سے فائدہ اٹھانا کیا، جس وقت اللہ پاک جو کچھ چاہتا ہے ہمیں اسے پورا کرنا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بتا دیا کہ اس طریقے سے پورا کرو، لیکن سب سے پہلے جو محنت کرنی پڑے گی وہ اس پہ محنت کرنی پڑے گی کہ اللہ ہے اور اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اسے ایک زبان سے کہنا، ایک ہے دل میں اتارنا. ہمارا صبح ہر آن گھڑی ہر وقت کی سوچ فکر یہ ہوگی کہ جتنے دنیا کے بادشاہ ہیں وہ اپنی یہ فکر بنا کہ اللہ ہے، وہ ہم سے کیا چاہتا ہے، اسے ہمیں پورا کرنا ہے، اور ساری دنیا کے انسانوں کو اس کے پورا کرنے پہ تیار کرنا ہے. یہ ہے ہمارا کام. فقیر کا بھی یہی کام ہے، بادشاہ کا بھی یہی کام ہے.